السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. معزز و محترم علماء اکرام، ذمہ داران جمعیت، ذمہ داران حلقہ معین باغ و مسجد صفہ، یہ اللہ ذوالجلال والاکرام کا بہت بڑا فضل و احسان ہے کہ آج ہم ایک بابرکت مجلس میں شرکت کیے ہیں، اور الحمدللہ قرآن کریم کی مختلف آواز اور مختلف انداز میں تلاوت سننے کا ہم کو موقع ملا. معزز حاضرین، یہ مدرسہ صفہ کا تیسرا سالانہ اجلاس ہے. ان کا تعلیمی مظاہرہ مسابقے کی شکل میں ہمارے سامنے آیا، اور ہم نے سابقہ سے اس مرتبہ اس کو بہت بہتر پایا، اور اس سلسلے میں علماء اکرام نے اپنے تاثرات بھی بہت ہی جامع اور مؤثر انداز میں پیش کیے، بہت جامع نصیحتیں بھی ہمارے سامنے آئی. یہ جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندر آباد کی سرپرستی میں چلنے والا منفرد مدرسہ ہے، اور اس مدرسے کے ذمہ داروں کا یہی کہنا ہے کہ ہم اس کام کو ہمارے اس حلقے اور مسجد تک محدود رکھنا نہیں چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ کام آگے بڑھے اور شہر کی ساری مساجد میں اس انداز سے کام ہو. یقینی معنوں میں یہ جو کام ہے معمولی کام نہیں ہے، اور اس کے پیچھے جو محنت ہے یہ کوئی معمولی محنت نہیں ہے. اس میں اساتذہ نے بھی اپنا کردار ادا کیا، طلبہ نے بھی اپنی خوب محنت کی، اور والدین نے بھی اپنی دلچسپی کا مظاہرہ کیا. ان تمام کی کوششوں کے بعد ہمارے سامنے یہ مظاہرہ پیش ہوا، اور یقیناً یہ جو تعلیم دی جا رہی ہے یہ سب سے عظیم تعلیم ہے. اس سے عظیم تعلیم اور کوئی نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ قرآن کریم کی تعلیم ہے. میں دو چار منٹ میں اپنی بات کو ختم کروں گا. قرآن جس کو اللہ ذوالجلال والاکرام نے عربی زبان میں نازل کیا ہے، زبان کے اعتبار سے سب سے بہترین زبان ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے کتاب کی شکل میں اور کتابوں میں سب سے افضل کتاب قرآن کریم ہے. اور پھر یہ جس شہر کے اندر نازل ہوا وہ شہر سارے شہروں کے اندر فضیلت والا شہر، اور یہ جس مہینے میں نازل ہوا وہ مہینہ سارے مہینوں میں فضیلت والا مہینہ، اور جس رات نازل ہوا وہ رات سارے راتوں میں فضیلت والی رات، اور جس فرشتے نے لایا سارے فرشتوں میں فضیلت والا فرشتہ، اور جس شخصیت پر نازل ہوا سارے انسانوں میں سب سے زیادہ فضیلت والی شخصیت، اور جس قوم نے اس کلام کو اپنایا اس کلام پر عمل کیا وہ ساری امتوں میں فضیلت والی امت، امت محمد یا امت خیر. عزیزان محترم، یہ ہم تمام کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، بڑے فخر کی بات ہے کہ ایسا عظیم کلام، ایسا فضیلت والا کلام اللہ ذوالجلال والاکرام نے ہمارے لیے اتارا ہے. قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے کہ عمومی طور پر ساری انسانیت کے لیے اس میں ہدایت ہے، اور خصوصی طور پر اہل ایمان کے لیے، متقیوں کے لیے اس میں ہدایت ہے. اللہ رب العالمین نے اس کو ھدی للناس کہا ہے، تو کہیں پر ھدی للمتقین کہا ہے. اس کلام میں اللہ تبارک و تعالی نے
انسان کے سارے مسائل رکھ دیے ہیں، یعنی اس میں انسان کے عقائد، معاملات، اخلاقیات، معاشرت، تجارت، ہر قسم کی تعلیم قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے رکھی ہے، اور اس کے اندر اللہ عز و جلال والاکرام نے بہت سارے واقعات بیان کیے ہیں، جو سارے کے سارے واقعات یا تو ہماری اصلاح کے لیے ہے، ہماری عبرت کے لیے ہے، ہماری نصیحت کے لیے ہے، ہمارے سدھار کے لیے ہے، اور پھر اس قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اونچ نیچ کے فرق کو ختم کیا، اس قرآن کے ذریعے سے مساوات کی تعلیم دی، اتحاد کی تعلیم دی، محبت کی تعلیم دی، اخوت کی تعلیم دی، اور اعلیٰ اخلاق، اعلیٰ صفات کی تعلیم دی۔ اس قرآن کے ذریعے سے شرک سے، خرافات سے، بد اخلاقیوں سے، بد کرداریوں سے، تکبر سے، فخر سے، غرور سے، انانیت سے، چغل خوری سے، اور اس ہر اس کام سے روکا ہے جو انسان کے لیے دنیا اور آخرت میں نقصان دہ ہو۔ یہ عظیم کلام ہے، اس کلام کو اپنانے والے بہترین قوم ہے، اور اس کلام کو سیکھنے والے اور سکھانے والے سب سے بہتر انسان ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین لوگ قرآن کو سیکھنے والے اور سکھانے والے ہیں۔ اس حساب سے یہ مدارس جو چل رہے ہیں، یہ مدارس کے قائم کرنے والے اور اس میں پڑھنے والے طلبہ اور اس میں تعلیم دینے والے، یہ سب سے بہترین لوگ ہیں۔ معزز حاضرین، یہ وقت نہیں ہے کہ مزید باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں، میں اس مبارک موقع پر تمام ذمہ داروں کو، اساتذہ کو، حلقے کے ذمہ داروں کو، مسجد کے ذمہ داروں کو، تمام طلبہ و طالبات اور ان کے سرپرستوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں آپ تمام سے یہی گزارش کروں گا کہ اس کو محدود نہ کریں، بلکہ اس کو ہر جگہ عام کریں۔ یہاں پر کئی حلقوں کے لوگ موجود ہیں، اپنے حلقوں میں بھی ایسے مدارس کو قائم کریں۔ ہمارے اسلاف نے بڑے بڑے جامعات میں بیٹھ کر تعلیم حاصل نہیں کی، ایسے ہی مسجدوں کے ذریعے سے قرآن کریم کو حفظ کیا، قرآن کریم کے ذریعے سے ان کے اخلاق، ان کے کردار اور ان کے معاملات کو درست کیا جائے۔ معزز حاضرین، یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اللہ ذو الجلال والاکرام سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہم تمام کو قرآن کریم کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمارا تعلق قرآن کریم سے مضبوط فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔